گیٹ فیض سید کو دعوت دیتا ہوں. اور اس سے پہلے مختصراً میری اپنی معلومات کے لیے میں شیخ ایڈوکیٹ فیض سید کا ایک مختصر تعارف آپ کے سامنے رکھتا ہوں. آپ آئی آر سی یعنی اسلامک ریسرچ سینٹر جو کہ ایک غیر سیاسی تعلیمی اور ویلفیئر ادارہ ہے, آپ اس کے بانی ہیں اور اس کے پریسیڈنٹ بھی ہیں. اسی کے تحت آپ الکتاب ایجوکیشن ٹرسٹ اس کے بھی آپ پریسیڈنٹ ہیں, اور اسی کے ساتھ جن سیوا کریڈٹ کوآپریٹو سوسائٹی جو کہ ایک غیر سودی اور اسلامک بینکنگ پر منحصر ہے, جو اورنگ آباد میں جو اس کی برانچ ہے آپ اس کے بھی پریسیڈنٹ ہیں. آپ آئی پلس ٹی وی 24/7 جو ایک اسلامک سیٹلائٹ چینل ہے آپ اس کے ڈائریکٹر ہیں. الحمدللہ آپ نے اسلامک اسٹڈیز میں ایم اے کیا ہے, اور قومی اور بین الاقوامی سطح پر یعنی نیشنل اور انٹرنیشنل لیول پر آپ نے کئی لیکچرز کئی دعوتی پروگرام مسلمانوں اور غیر مسلمانوں میں منعقد کیے ہیں. الحمدللہ آپ نے انٹرنیشنل لیول پر سعودی عربیہ میں, نیپال میں, یو اے ای میں, کویت میں کئی سارے پروگرام اور کئی سارے لیکچرز الگ الگ عنوانات پر منعقد کیے ہیں, جس میں کوشچن اور آنسرز کا سیکشن بھی ایک ہوا کرتا تھا, جس کا جوابات قرآن اور حدیث اور لاجیکل ریزننگ کی بنیاد پر دیے جاتے تھے. اب میں ایڈوکیٹ فیض سید کو مدعو کرتا ہوں کہ وہ اپنا ٹاپک اولاد کی تربیت اس مضمون پر ہماری تربیت کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین, والصلاة والسلام علی خاتم النبیین والمرسلین. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. وقال عز وجل فی القرآن المجید, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلکم نارا, اما بعد. تمام تعریفیں اس اللہ عزوجل کے لیے لائق و زیبا ہے جو تمام جہانوں کا بنانے والا اور اسے پالنے والا ہے, اور درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. میں آپ سب کا استقبال اسلامی طرز سے کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ, جیسا کہ آج کے اس جلسے میں پروگرام میں جو ٹاپک عنوان مجھے دیا گیا ہے وہ عنوان ہے اولاد کی تربیت. الحمدللہ مجھ سے پہلے محمد کاظم صاحب نے آپ تمام کے سامنے بہت بہترین انداز سے دین میں پورے کے پورے داخل ہونے کے تعلق سے چند مفید نکات بیان کیے, اور نکاتی شکل میں جب کوئی تخیر ہوتی ہے اس کا ایک فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ اس کو یاد رکھ سکتے ہیں آسانی سے. تو میں بھی نکات نوٹ کر رہا تھا, اور میں سمجھتا ہوں بہت ساری مفید باتیں آپ لوگوں کے سامنے آئی. میرا عنوان جو ہے وہ ہے اولاد کی تربیت. اولاد کی تربیت ایک ایسا مسئلہ ہے, میں سمجھتا ہوں جس مسئلے سے میں اور آپ سب جوجھتے ہیں. ہر وہ انسان جس کا نکاح ہوا, اس کو اگر اللہ رب العزت نے اولاد کی نعمت دی تو وہ اس مسئلے میں فکر مند ہے, مطلب سیریسنیس ہوتی ہے. لیکن ایک بات اپنی تقریر کی شروعات میں ہی کہہ دوں, وہ یہ ہے کہ امت مسلمہ نے مال کے ضائع ہونے پر افسوس کرنا سیکھ لیا, لیکن آج بھی بہت سارے پیرنٹس ماشاءاللہ بہت زیادہ بچوں کی تربیت میں سینسیٹیو ہوتے ہیں, سنجیدہ ہوتے ہیں, لیکن آج بھی یہ بات مجھے کہنا پڑیں گی
اور آپ لوگ اس چیز کا مشاہدہ کر سکتے ہیں، اس بات کو آپ کو ماننا پڑے گا کہ امت مسلمہ نے اولاد کے ضائع ہونے پر افسوس کرنا ابھی بھی نہیں سیکھا۔ خبر اگر یوں آ جائے کہ کسی گھر چوری ہو گئی ہے تو ہم افسوس جتاتے ہیں، ارے بہت برا ہوا، اس کا مال ضائع ہوا نا، چوری ہوا۔ کسی کے پاس کوئی نقصان ہو جاتا ہے، کوئی چیز گر گئی، ٹوٹ گئی، تو آپ افسوس کرتے ہیں مال کے ضائع ہونے پر، ارے بہت ٹھیک نہیں ہوا، ان للہ و ان الیہ راجعون، ارے وہ تو ٹوٹ گئی، تو آپ افسوس کرتے ہیں۔ لیکن آج بھی اولاد کے ضائع ہونے پر ہم نے افسوس کرنا نہیں سیکھا، بلکہ اولاد کے ضائع ہونے کو کبھی کبھار ہم اپنے لیے زندگی جینے کا طریقہ یا اسٹیٹس سمجھتے ہیں، ان کے بگاڑ کو ان کی اصلاح سمجھتے ہیں، ان کے غلط رویے، غلط عمل، غلط باتوں کو، غلط بیانی کو، جھوٹ بیانی کو، غلط حرکتوں کو ہم سمجھتے ہیں یہی زمانے میں، مطلب اس زمانے میں رہنے کا یہی ایک طریقہ ہے، جس کے نتیجے میں اولاد کے بگاڑ پر ہم نے افسوس کرنا بھی چھوڑ دیا۔ ہمارا ایک بچہ کسی ایک ایسے بچے کی صحبت میں رہ رہا ہے جو خراب بچہ ہے، لیکن ہم اس چیز کو فخر سے لوگوں سے بیان کرتے ہیں، اس لیے کہ وہ بچہ جو میرا بچہ ہے، لیکن کسی ایک انسان کی صحبت میں، دوسرے بچے کی صحبت میں جو خراب ہے، وہ بچہ کسی مالدار انسان کا جو ہے بیٹا ہے، تو لہٰذا مالدار سوسائٹی میں رہنا اسٹیٹس ہے، لہٰذا میرا بچہ ایک اچھا ہی کام کر رہا ہے، اس میں کوئی برائی نہیں ہے۔ آج نہیں تو کل انشاءاللہ اس کے اچھے فائدے نکلنے والے، چونکہ اس سے میرے اس کے والد تک وسیلے پہنچ جائیں گے، یہ بچہ فلاں رہیں گا تو بڑا ہو کے مالدار لوگوں میں اٹھیں گا بیٹھیں گا، اور فلاں اور فلاں اور فلاں، ہماری اپنی پلاننگ ہے۔ تو ہم نے آج بھی اولاد کے ضائع ہونے پر افسوس کرنا نہیں سیکھا ہے، ہمیں اس معاملے میں بہت زیادہ سینسیٹیو ہونے کی ضرورت ہے۔ اس وجہ سے ہم دیکھتے ہیں آج اولاد کا بگاڑ، بچوں کے اندر جو بد کلامی، بےہودہ پن، جسے کہیں گے شرارت، جو کہ ایکسٹریم لیول تک بچوں میں شرارت ہوتی ہے، وہ ان کا مزاج ہے، لیکن ایکسٹریم شرارت جس کے وجہ سے حالت یہ ہے، میں ایک واقعہ سناتا ہوں کہ ایک صاحب ایک مرتبہ اپنے بچے کو جو ہے لفٹ میں لے جا رہے تھے، اور اتفاق سے اس لفٹ میں بھی تھا، تو اس لفٹ میں لے جاتے بچے کو کہہ رہے تھے کہ دیکھو اب اوپر جا رہے ہیں، ایک مجلس میں پروگرام تھا اوپر، تو مجلس میں جا رہے ہیں، بیٹا بس میری عزت مت اتارنا آج مجلس میں۔ تو بچہ بولا اچھا ٹھیک ہے 100 روپے دے تو نہیں اتاروں گا آج عزت، مطلب مجلس میں کوئی ایسی بات نہیں کروں گا آ کے، مطلب وہ کیا کرتا تھا مجلس میں آ کے ایکسٹورشن، مطلب باپ کو آ کے پیسے دو نے تو یہ کر دوں گا، فلاں کر دو نے تو بول دوں گا امی کچھ دن ایسا غلط دبا رہے تھے آپ، فلاں کر دیا تھا اس دن بول دوں گا آپ نے جو ہے فلاں ایسا کیے تھے، مطلب ان کے سمجھ رہے نا راس پاش کر رہا ہے۔ تو وہ بول رہے بیٹے میری عزت نہیں اتارنا، تو وہ کہہ رہا اچھا نہیں اتاروں گا 100 روپے دے دو، اور انہوں نے فوراً نکال کے دے دیا کہ، اور بیوی سے کہا آج عزت بچ گئی اپنی، 100 روپے دے دیا میں نے پہلے۔ آپ اندازہ لگاؤ بچوں کے ساتھ کیا کر دیا آپ نے، بچے کیسے ہوتے جا رہے ہیں۔ بچہ اگر مجلس میں داخل ہو جائے کسی شادی یا نکاح میں یا کسی مجلس کے اندر چلے جائے اور ماں کو چھوڑ کر باپ کے پاس جائے، تو وہ دل میں اس باپ سوچتا ہے اللہ اب میری کیا عزت کا حال ہونے والا ہے، چونکہ ابھی آتے پہلے ضد کریں گا، میری پینٹ پکڑ کے کھینچیں گا، بال لوچ دیں گا، ٹوپی نکال کے پھینک دیں گا، چشمے کو یہ کر دیں گا، بازو والے کا موبائل اٹھا کے پھینک دیں گا، کسی پہ پانی ڈال دیں گا، اور آپ پریشان ہیں، لیکن آپ سوچتے نہیں، کبھی افسوس نہیں کرتے، کبھی یہ پلان نہیں کرتے کہ ہوا کیا ایسا میری تربیت میں جو میرا بچہ ایسا ہو گیا، کیا کبھی وہ ماں نہیں سوچتے کہ ہو رہا کیا میری تربیت میں، کیا کمی ہے جس کی وجہ سے میرا یہ نونہال، میرا بچہ جو میرے لیے مرنے کے بعد ثواب جاریہ بننا چاہیے تھا، یہ ایسے کیوں ہو گئے کہ دنیا میں عذاب دے رہے ہیں، آنکھوں کی ٹھنڈک تو دور، یہ عذاب ہے دنیا کے اندر، اور مرنے کے بعد شاید یہ ثواب جاریہ کے بدلے عذاب جاریہ بن جائیں گے، تو کیا ہم نے کچھ کمی کی تربیت میں؟ نہیں، ہم نے تو بہت پیسہ خرچ کیا۔ کیا آج بھی لوگ ایسا سمجھتے ہیں پیسہ خرچ کرنے سے تربیت ہو جاتی ہے؟ کس دور کی بات کر رہے ہو آپ؟ پیسہ خرچ کرنے سے تربیت کا کسی دور میں کبھی بھی تعلق نہیں رہا، یاد رکھیے۔ صحابہ کو دیکھیے کتنی غربت کی حالت میں بچوں کی تربیت کی، کہاں پیسے کا دخل ہے، پیسہ تو بعد میں آیا ان کے پاس۔ تو اخلاق کا، اچھی تربیت کا پیسے سے تعلق نہیں ہے، سماج سے تعلق نہیں ہے، سوسائٹی سے تعلق نہیں ہے، کسی فرد سے تعلق نہیں ہے، یہ یقیناً یاد رکھیے ہماری تربیت، ہماری لاعلمی کا نتیجہ ہے کہ بچوں کو جو اللہ رب العزت کی عطا کرتا ہے ایک نعمت ہے ہمارے پاس، اس نعمت کو کیسے سنبھالا جائے ہم نے نہیں سیکھا۔ جیسے اللہ کسی کو مال دیتا ہے اور وہ مال کو استعمال کرنا صحیح نہیں جانتا تو وہ ایک نعمت کو ضائع کرتا ہے، اسی طرح بچے جو ہے اللہ کی نعمت ہے، اس نعمت کو اللہ کے لیے ضائع مت کیجیے، ان کے تعلق سے بہت زیادہ سینسٹیو، حساس، سنجیدہ ہونے کی ضرورت ہے، اس لیے کہ یہ بچے میرے مرنے کے بعد انشاءاللہ عزیز میرے لیے ثواب جاریہ ہے، زندگی میں جب تک رہیں گے میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہوں گی، انشاءاللہ میری جوانی میں یہ کام آئیں گے، میرے لیے سہارا ہوں گے، میرے لیے خوشی کا ذریعہ ہوں گے، انشاءاللہ جب میں بوڑھا ہو جاؤں گا تو یہ مجھ پر خرچ کریں گے، خرچ نہ بھی کرے تو کم از کم مجھ سے اچھی بات کریں گے، میرے سے اچھا سلوک کریں گے، میرے ساتھ دو جو گھڑیاں میرے ساتھ بتائیں گے۔ آج ایسے کتنے والدین ہیں جو صرف اپنے جو بوڑھے ہو چکے اور اپنے بچوں کے تعلق سے ترستے ہیں کہ وہ 2 منٹ بیٹھ کر بات کر لے، یقیناً اس بچے کی اس میں غلطی ہے کہ وہ بات نہیں کرتا، لیکن میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اس میں کہیں نہ کہیں تربیت کی بھی کمی ہے۔ اور یاد رکھیے
بچوں سے ایکسپیکٹیشن کرنا صحیح بات ہے, آدمی کرتا ہے, لیکن بچوں سے ایکسپیکٹیشن جب کی جا سکتی ہے جب آپ نے ان کو وہ چیز دی ہو. یاد رکھی, یقیناً میں ان بچوں کو یہ نہیں کہہ رہا ہوں جن کی تربیت صحیح نہیں ہوئی کہ آپ کے والدین سے آپ برا سلوک کیجیے, بالکل نہیں, میرا ٹاپک اس طرف ہے ہی نہیں, لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہیں نہ کہیں ایک والدین ہونے کے ناطے, تو میرا ٹاپک والدین کے ناطے آپ سوچیے, بچوں کے ناطے مت سوچیے, ورنہ کیا ہو جائے گا, میں آپ کو نصیحت کر رہا ہوں آپ بول رہے ارے ہاں ہمارے ابا نے ہمارے ساتھ نہیں کی, میں آپ کے لیے کہہ رہا ہوں آپ کے بچوں کے ساتھ آپ کو کیا کرنا ہے. تو بہرحال جو ہے یہ ٹاپک بہت سیریس ہے, لیکن ہم نے اس کو بہت ایزی لے لیا, بچوں کا بگاڑ, ان کی خرابی, ان کی بد کلامی اور ان کے تعلق سے کیا کچھ نہیں. بہرحال یقیناً اتنا وقت نہیں ہے کہ میں تمام نکات کو آپ کے سامنے رکھوں, لیکن انشاءاللہ آج پانچ نکات آپ کے سامنے رکھوں گا, صرف فائیو پوائنٹس رکھوں گا انشاءاللہ, فائیو امپورٹنٹ پوائنٹ جو میں سمجھتا ہوں آج کل بگاڑ کی, بچوں کی تربیت نہیں ہونے کی کچھ نہ کچھ زبردست وجہ بن رہی ہے, یا ہماری نسلوں کی جس کو ہم کہیں گے بے غیرتی, یا جس کو کہیں گے ان کو کام کاج کی جو ہے کوئی فکر نہیں, یا ان کو تعلیم کی کوئی فکر نہیں, یا وہ جو ہے ماں باپ کو سیریس نہیں لیتے, یا جو وہ بدکرامی کرتے, ضد کرتے, شرارتیں کرتے اتنے ایکسٹریم لیول تک کہ باپ کو اور ماں کو عزت بچانے کے لیے ان کو پیسہ بھی دینا پڑ رہا ہے آج کل. تو آئیے وہ پانچ نکات آپ کے سامنے رکھتا ہوں ایک کے بعد ایک. پہلا نقطہ جو ہے یاد رکھیے, بچوں کی تربیت میں جدید دور کے اندر جس چیز کو آپ کو ذہن میں رکھنا ہے وہ یہ ہے کہ والدین بچوں سے بات نہیں کرتے اور ان کی بات نہیں سنتے. یہ جو مشاہدہ ہے جو پوائنٹس میں رکھ رہا ہوں یہ میرے اپنے بنائے ہوئے نہیں ہیں, یہ مشاہدہ میرا بچوں سے بات کر کے, پیرنٹ سے بات کر کے میرے کچھ نکات نکالے ہوئے ہیں کہ کیا ان کے کمپلینس تھے ان کے والدین کے اگینسٹ. تو والدین کے تعلق سے جو ہماری تربیت میں کمی ہو رہی ہو کہیں نہ کہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ بچوں کے تعلق سے کہ والدین بچوں سے بات نہیں کرتے اور ان کی بات نہیں سنتے. کہاں تک یہ بات سچ ہے چلیے اس کو دیکھتے ہیں. آج یقیناً کہیں نہ کہیں تربیت میں ہماری کمی ہے, چونکہ ہم بچوں کی بات نہیں سنتے, ان سے بات نہیں کرتے. کیوں؟ کہ ہم اتنے مصروف ہیں کہ ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے. پھر جب ہمارے ہم بوڑھے ہو جائیں گے تو ہم بولیں گے ہمارے بچے ہم سے بات نہیں کرتے. کیوں؟ تو وہ بھی اتنے مصروف ہو جائیں گے, بلکہ اس سے زیادہ ہو جائیں گے. ابھی تو بھی میں کہتا ہوں آج کا دور ایسا ہے کہ سب سے رکام آدمی بھی سب سے زیادہ بزی ہے, اس لیے کم از کم ڈیڑھ جی بی تو خرچ کرنا ہی ہے اس کو کیسا بھی, ایک دم مطلب بہت ضروری ہے, اتنا ضروری کہ رات میں اگر 11 بج گئے اور ابھی کچھ باقی ہے تو وہ کچھ تو بھی کر کے جلدی سے ختم کرنا ہے, اس لیے کہ اس کو بہت کام ہے. تو وہ تو سب سے مصروف آدمی ابھی آج, تو کوئی بھی فری نہیں ہے. تو ذرا سوچیے, آپ کہہ رہے ہیں آپ بزی ہے, لیکن کل یہ لوگ تو ہم سے زیادہ بزی ہو جائیں گے, پھر کیسے ہم توقع رکھیں گے کہ ہمارے بڑھاپے میں ہمارے پاس آ کے دو منٹ بیٹھے ہیں. سوچو, اس پہ غور کرو. تو بچوں کی تربیت میں یہ بڑا اہم رول ہے کہ بچوں سے بات کرو اور بات سنو. الحمدللہ یہاں عورتوں کا پارٹ میں تھوڑا سا چھوڑوں گا, اس لیے کہ ماشاءاللہ عورتیں بچوں سے بات کرتی بھی اور بات سنتی بھی. ہاں, کچھ مائیں سننا نہیں بھی چاہیں تو بچہ برابر سناتا ان کو, ٹھیک, امی تم کو سننا ہی پڑے گا, نہیں تو میں یہ کر دوں گا, تو اچھا سنا دو چلو ٹھیک. لیکن ایک یہاں اس مسئلے میں سب سے زیادہ کوتاہی والد سے ہوتی ہے, والد سے ہوتی ہے, بچوں سے بات نہیں کرتے اور بچوں کی بات نہیں سنتے. میں اس بات کو دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ یہاں ایسے کئی والد بیٹھے ہیں جو میری بات کو سن رہے ہیں, باپ جس کو کہیں گے فادر, جن سے اگر میں پوچھوں ان کا بچہ کون سی جماعت میں پڑھتا, کون سے اسکول میں جاتا اور کیا کرتا, ان کو نہیں معلوم. کچھ تو بھی پڑھتا, کہیں تو بھی جاتا, کچھ تو بھی کرتا. اس کی اماں کو معلوم سب, میں تو دیکھتا نہیں, اس کا ٹینشن نہیں لیتا, سنتا نہیں میری, میں تو بات کرنا چھوڑ دیا اسے, عید کو عید سلام ہوتا میرا, اس کا باقی کچھ نہیں. تو باپ کی حالت یہ ہو چکی ہے کہ بچوں سے بات ہی نہیں کرتا, اور کئی بچے ایسے کمپلین کریں گے جو مجمع میں بیٹھے کہ ہاں ابو واقعی میں ہم سے بات نہیں کرتے ہمارے. ویسے مردوں کے اندر مزاج ہوتا ہے کہ وہ بات کم کرتے ہیں عورتوں کے مقابلے میں, یہ بات مجھے بتانے کی ضرورت نہیں. دو مرد اگر سفر کرتے ہوں, آپ لوگ ماشاءاللہ بہت سفر کرتے ہیں, اورنگ آباد حیدرآباد کے ٹریول تو آپ کے بہت ہوتے ہوں گے, ہے نا, دو تین گھنٹے کا سفر رہتا, تو کئی مرد ایسے جو دونوں بازو بیٹھ کے تین گھنٹے سفر کرتے, اس نے اس سے یہ بھی نہیں پوچھیں گا تیرا نام کیا ہے, ایک دم بالکل خاموش بیٹھ کے جا رہے. میں امید نہیں کرتا ہوں کہ دو عورتیں تین منٹ تک بازو بیٹھے ٹرین میں اور ان کی بات چیت نہ ہوئی ہو. تین منٹ بیٹھنے کے بعد آپ کو جگہ مل گیا, آپ بولیں گے بیگم چلو ادھر بیٹھنا, بولیں گے ہاں وہ عورت بازو بیٹھی تھی نا, وہ اورنگ آباد میں رہتی, یہ کرتی فلاں کرتی, ساڑی وہاں سے لی تھی اس نے فلاں, وہ شادی کے لیے جا رہی تھی. ارے بیگم تین منٹ میں, اب وہ ہو گیا, بولے تین منٹ ملے پورا ڈیٹا ٹرانسفر ہو گیا, ادھر کا ادھر, ادھر کا ادھر, انفارمیشن پاسڈ. تو ویسے مردوں میں کم ہوتا ہے مادہ, لیکن بچوں کے تعلق سے آپ کو بات چیت کرنا ہوگی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معاملہ تھا, انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر آتے تھے اور میرے ایک چھوٹے بھائی کو ہنساتے تھے, اس ساتھ کھیلتے تھے, بات کرتے تھے. ایک مرتبہ وہ آئے تو دیکھا وہ بڑا غمزدہ ہے, تو پوچھا کیا بات ہے بیٹا, تو کہا کسی نے بتایا کہ اس کے پاس ایک چڑیا تھی وہ کل مر گئی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہا اچھا آج تو یہ نہیں ہنسیں گا میری بات پر,
میں کل آتا ہوں اس سے بات کرنے. مطلب آپ اس سے بات کرتے اس بچے سے اتنی بات کرتے کہ بچہ ہنستا تھا مسکراتا تھا اس دن, لیکن وہ بچے کا وہ کوئی چوزا تھا چڑیا تھی مر گئی اس وجہ سے تھوڑا وہ غم میں تھا. دیکھا آپ نے بات کرتے تھے. تو یہاں باپ کی طرف سے ایک بڑی غلطی ہوتی ہے کہ باپ بات نہیں کرتا ہے بچوں سے. حالت یہ ہے کہ بات کرنا تو دور اور سننا تو بہت دور کی بات ہے. ہمارے پاس ایک باپ کا رول یہ ہو گیا کہ ایک دم اینگری ینگ مین والا معاملہ ہے 1970s. اب کیا بولوں میں, اینگری ینگ مین کا کردار. باپ مطلب سدا غصے میں, باس کا غصہ بھی گھر پہ نکلنا ہے, بچوں اور بیوی پر, سماج کا غصہ بھی نکلنا ہے, گاڑی کے خراب ہونے کا بھی نکلنا ہے, مینٹیننس کا نکلنا ہے, اس نے کچھ بول دیا نکلنا ہے, سب ادھر ہی نکلنا ہے. ارے کیسے ہوں گا پھر, بچوں کی تربیت کیسے ہوں گی آپ بات نہیں کرتے جب ان سے. گھر کے اندر ماں ہے, ایک بچہ آپ کا جو ہے بیوی کے ساتھ آپ کے مطلب اپنی ماں کے ساتھ باورچی خانے میں کھیل رہا ہے, ایک بچہ جو ہے بیڈ روم میں کچھ تکیے سے کھیل رہا ہے, تیسرا بچہ چھت پہ چڑھا ہوا ہے. اب جیسے ابا آئے تو ماں چلا دیتی ہے, اعلان کرتی ہے ابا آ گئے, ابا آ گئے بولتے ہو چھت پہ چڑھا, بازو والے کی چھت پہ کود کے چلے جاتا. ارے باپ میرے ابا آ گئے. وہ جو تکیے سے کھیل رہا ہے وہ ایک دم خاموش, ایک دم بالکل جیسا سانپ چلے گا تو بچے کیسے جاتے ہیں, ڈر جاتا انسان ویسے بیٹھ جاتے ہیں. تیسرے کا حال یہ کہ اگر اس کو علم نہیں چھوٹا ہے, ماں کے ساتھ باورچی خانے میں کھیل رہا تھا تو ابا آ کے اس کو دیکھ لیے تو کیوں رے کیا ہو رہا چل, تو وہ بھی نکل کے بھاگ جاتا ہے اور بیچارے اما کو ہلولو سانس لینا پڑتی, کیونکہ ابا کو تیز سانسیں بھی پسند نہیں آتی گھر میں آنے کے بعد. کیسا ہوں گا مجھے بتاؤ, اس گھر میں بچے کیسے بڑے ہوں گے؟ کیا یہ ہے نہیں آپ کے پاس؟ اپنے دل پہ ہاتھ رکھو, کوئی اپنے ابا کی طرف نہیں دیکھنا کہ ہاں میرا ابا ایسا کرتا ہے, نہیں آپ خود سوچنا اس بات کو. میں کہہ رہا ہوں نا میرا لیکچر آپ کو کیا کرنا, وہ ہے آپ کے ساتھ کیا ہوا اس پہ نہیں ہے پلیز. ہاں تو یہ گواہی دیں گے کہ اگر ہم کو اپنے بیٹے کو کچھ بولنا ہے تو جا کے کیا کرتے ہیں, بیگم سمجھا دو تمہارے لاڈلے کو یہ مت کرو. بیگم آ کے پوسٹمین رہتی بیچاری, آ کے بولتی بیٹے ابا بول رہے لاڈلے یہ مت کرو, لاڈلا بولتا جاؤ بول دو تمہارے شوہر کو نہیں سنتا میں. اما آ کے بولتی وہ بچہ بول رہا ابا نہیں سنتا تمہاری, کیا کرتے کر لو. ابا بولتے بہت بگڑ گیا اس کو دیکھتا میں پاکٹ منی دے دے کے. امی آ کے بولتے بیٹے ابا بول رہے کہ وہ پاکٹ منی نہیں دیتے تم کو. بیٹا بولتا جاؤ مت دو کوئی ضرورت نہیں, حضرت نے ویسے بھی عیدی بھی نہیں دی ہے سال, کچھ نہیں ہوتا, جاؤ واپس بول دو. تو وہ بیچاری پوسٹ مین کیسا کام کرے؟ دو باپ اور بیٹا بات بھی نہیں کرتے آپس, یہ ہے مزاج, ماننا پڑے گا اس کو. اب بتاؤ ایک باپ بچے سے بات نہیں کرتا تربیت کیسے کریں گے؟ اور بات سنو خاص طور سے لڑکوں کی تو سنائی وہ بھی کرتے ہیں بچپن میں چھوٹے ہوتے, بڑے ہونے کے بعد تھوڑا خاموش ہوتے ہیں, لیکن لڑکیوں سے تو بہت بات کرو اپنی. اللہ رب العزت نے ان میں بات کرنے کا مادہ بہت زیادہ دیا ہے لڑکوں کے مقابلے میں. آپ دیکھیے آپ اسکول گئے اپنی ننھی منی بچی کو آپ لینے جا رہے ہیں اور اسے آپ بات نہیں کرتے, بات کر چپ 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 بالکل ڈسٹرب نہیں کرنا. آپ جب بچے کو ایسا کرتے اس کے اندر کی آپ صلاحیتوں کو ختم کرنے کی کوشش کرتے جو بات کرنے کی اللہ رب العزت نے دی, اور اس کے بعد تو اتنا ذخیرہ ہے. ہم اسکول گئے تھے یہ ہوا فلاں نے یہ کیا, پڑوسی نے یہ کیا, بچی یہ کر رہی تھی, ہوم ورک کیا, ٹیچر نے یہ کیا, آپ کو سننا ہے اس کو, بولیے ہاں بولیے سنائیے. ہونا تو یہ چاہیے کہ باپ بچوں سے کہے تم سناؤ آج کیا ہوا, اور نہ سنائے تو بولو طبیعت تو ٹھیک ہے نا, آج کچھ بولے نہیں تم نے. ہمارے پاس یہ بچہ آ کے کچھ بولنا چاہ رہا, کھاتے وقت آئے ایک تھپڑ, کھاتے وقت بولا نہ بات نہیں کرنا, چل نکل, چلے گیا بےچارا. شام میں بیڈ روم میں آ گیا, بیڈ روم میں بولا نہ آ کے بات نہیں کرنا, چل نکل, چلا گیا. ٹی وی دیکھتے ہوتا ابا ہم نے کرے, ٹی وی دیکھتے ہوتا بولا تھا نا اب ایک دوں گا ایسا ایک زنار ڈیسے تیرے منہ پہ کہ تو سمجھ میں آ جائیں گا, دیکھو چل نکل. تو ٹی وی دیکھتے بات نہیں کرتے. دوست آ گیا آگے ابو یہ کرنا, بولا نا دوستوں کے سامنے بات نہیں کرنا, بس چل نکل. تو میرا مقصد یہ ہے بتانے کا کہ اس نے بات کرنا کب آپ سے, سمجھو آپ اس چیز کو. بچوں کی تربیت میں یہ بہت اہم کردار ہے کہ باپ اور ماں بچوں سے بات کرے, لڑکا ہو یا لڑکی ہو. اگر کم کرتے تو آپ بات کرنے کی عادت ڈالے, نہیں کرتے ہو تو کریت کریت کے ان سے آپ بات کریں کہ بچے اگر یہ سنیں کہ باپ آ گیا گھر میں تو جو پڑوس میں تھا وہ گھر بھاگ کے آئے کہ اب ابو آ گئے, اب تو مجھے ان سے تو ڈسکشن کرنا ہے, ڈیڈی آ گئے, پاپا آ گئے, بابا آ گئے, جو بھی بولتے بہرحال اب مجھے ڈسکس کرنا ہے میرے دن بھر کے ایشوز جو ہوئے, پڑوسی کے بچے نے یہ کیا, فلاں نے یہ کمپلین کیا, اس نے یہ کیا, اس نے فلاں کیا. ایسا ہونا چاہیے تھا. تو پہلا میرا نقطہ ہے کیا کرنا ہے, بات کرو بھی اور بات سنو بھی. انشاءاللہ گھر میں تبدیلی دیکھنا شروع کروں گے آپ بچوں کی حرکات. بات کرو, ڈسکس کرو. آپ سمجھتے ہیں بچوں کو نہیں سمجھتا, میں یہ دعوے سے کہتا ہوں بہت اچھے سے چیزوں کو سمجھتے ہیں, بس ان کے اینگل سے چیزوں کو آپ سمجھنے کی کوشش کیجیے, ان سے بات کیجیے. ان کے اندر کی ابلیٹیز انکریز ہوں گی جب آپ ان سے بات کرتے ہیں, ان کی صلاحیتیں بڑھتی ہیں, سوشلی وہ آپ سے محبت کرنے لگ جاتے ہیں. باپ ہونے کے ناطے صرف ڈر والا ماحول مت رکھیے, وہ محبت والا رشتہ رکھیے ان سے. ورنہ اکثر بچوں کا رشتہ باپ سے ڈر والا ہوتا ہے, نہیں باپ میرے ابا کے سامنے تو
میری کچھ نہیں چلتی. نہیں بھائی میرے ابا کے سامنے تو ایک لفظ نہیں بول سکتا, میری اماں نہیں بول سکی آج تک, تو میں کیا بولوں گا. نہیں بھائی ابا کے سامنے جانا بولے تو ایسا مارے تھے دو تین بار بچپن میں, پیشاب کر دیا تھا, تو آج تک پھر جب سے بات ہی بند ہے اپنی. ارے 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 اب کہاں سے بچے کی اصلاح, کون سی تربیت. تربیت کیا خاموشی میں ہوتی ہے؟ کوئی ڈیٹا ادھر سے پین ڈرائیو نکالے ادھر ڈالے اور اس نے لے لیا پوری چیزیں, اس میں خرابی آ گئی, اینٹی وائرس ڈال دو, بچہ اسکین ہو گیا, اچھا ہو گیا ماشاء اللہ, اب خرابی نہیں رہی. تمباکو گٹکا کھا رہا, اسکین ڈالو, اینٹی وائرس ڈال دو, تمباکو گٹکا نہیں کھانا, نکل گیا, اریز ہو گیا, بھول گیا, برے دوست مل گئے, ڈالو اور نکال دو, ایسا نہیں اس کو بات کرنا پڑے گا. کیا ہے بیٹا, کیا چل رہا ہے, کیوں یہ عادت, کیسے پڑی, کس کے ساتھ رہتے ہو, کیوں رہتے, شروع سے یہ تعلقات. تو پہلا کام کرنا ہے ہم کو بچوں سے بات کرنا اور بچوں کی بات سننا ہے. آئیے دوسرا نقطہ جو ہم دیکھیں گے بچوں کی تربیت, وہ یہ ہے ان کے ساتھ کام کرو اور ان کو کام سکھاؤ. میں نے ایک مرتبہ دیکھا کہ ایک صاحب اپنے بچے کو میرے سامنے کوس رہے تھے, اور یہ کبھی نہیں کرنا چاہیے اپنے بچوں, کبھی کسی کے سامنے برا بھلا نہیں کہنا چاہیے, اس بات کو یاد رکھیں, چاہے وہ کتنا بھی برا ہو اس کی اصلاح کرنا چاہیے, کبھی کسی کے سامنے. تو وہ میرے سامنے کوسنے لگے کہ دیکھو اتنے ڈنگرے ہو گئے, ان کو ٹماٹے کون سے اچھے رہتے معلوم نہیں, ہاں ان کو اگر بازار میں بھیج دیں گے میتھی کی بھاجی لاؤ تو لوسن کی گڈیا اٹھا کے لائیں گے, بولیں گے سستے مل گئی آج میتھی کی بھاجی. لوسن سمجھتے نا, بکری وغیرہ گائے کو جو چارہ ڈالتے وہ دکھتی میتھی کی جیسی, وہ بھی لیکن میتھی چھوٹی ہوتی ہے, لوسن کی بڑی بڑی گڈیاں ہوتی ہیں, سستی ہوتی ہے, اور اس کو اتنے تمیز نہیں. جب ڈانٹ دیا تو بچہ چلے گیا, میں نے کہا دیکھیے آپ بچے کو من ڈانٹی. میرا ایک سوال ہے آپ سے, کہاں پوچھیے, کیا کبھی بازار لے جا کر سکھایا ٹماٹے کون سے اچھے رہتے اور کون سے خراب ہے, کبھی ہاتھ پکڑ کے لے جا کر سکھایا لوسن میں اور میتھی میں کیا فرق ہے؟ نہ میرے باپ نے یہ نہیں کہا. تمہارا چھوڑ دو ماشاء اللہ تم تو بہت ہوشیار ہے, وہ ایک الگ ہی بات ہے نا, وہ زمانہ کہاں رہا اتنے ہوشیاری کا, ہو گیا تمہارا, اس میں نہیں ہے وہ ہوشیاری, تو اب کیا کروں گا. تو کہا میں نے کبھی لے کے تو نہیں گیا, اب کبھی اس کو کوسنا مت, پہلے لے جانا, سکھانا, کئی دنوں تک مانیٹر کرنا, پھر اس پہ اعتماد کرنا, پھر بھروسہ کرنا, اس کو پیسے دے کر بھیجنا, اس نے جو لایا اس کے اندر کیا کمی ہے بتانا, اچھی چیز رہی تو تعریف بھی کرنا اس کی, تو انشاءاللہ آپ کا بچہ پھر سیکھے گا. ہم نے تو بچوں کو جس کو کہیں گے ساتھ کام کرانا یا ڈسیجن لینے کا پاور اتنا چھین لیا, اتنا بیچاروں کمزور کر دیا, کہ میں تو کبھی کبھار کہتا ہوں بہت سارے لوگوں کا حال یہ ہو جاتا ہے کہ ہر چیز والدین ڈکٹیٹ کریں گے. اگر ایک اولاد ہوگی اور دوسری ہونے کی خبر جلدی آ گئی تو بولتے میاں اتنی جلدی, مطلب یہ ڈیسیجن بھی ان سے پوچھ کے لینا ہے آپ کو. کوئی چیز میں انڈیپینڈنٹ مت چھوڑو ان کو, ہاں دنیا میں پورا چھوڑ دو, دین کے اندر تو بالکل مت چھوڑو, جبکہ معاملہ یہ ہونا چاہیے تھا کہ ان کو دین کے کھوٹے سے باندھو, دنیا میں چھوڑ دو کیا کرنا, کیونکہ دنیا میں آزادی آپ کو کرنے کی, دین فکس ہے. یہاں دین کے معاملے میں ان کو مکمل چھوڑ دیا, کرنا ہے کرو نہیں کرنا, ہاں دنیا فکس ہے, ٹینتھ پڑھنا ہے, ٹویلتھ پڑھنا ہے, اتنے پرسنٹیج سے پاس ہونا ہے, اتنا کمانا اور یہ کرنا ہے, کیا عجیب ہے. تو کیا کرنا ہے آپ کو, دوسری چیز یاد رکھیں ان کے ساتھ کام کرو, ٹھیک ہے, ان کو اپنے ساتھ رہ کر سکھاؤ. آپ کا بچہ پڑھتا ہے پڑھنے دو, لیکن اب چھٹیاں ہیں نا تو چھٹیوں میں اپنی دکان پر لے کر بیٹھا کرو اس کو, تبھی اس کو جستجو ہوں گی حلال روزی کمانے کی, اس کو ٹیکنیکس ڈیولپ ہوں گی کہ بزنس کیسا کرنا ہے. آپ نے بچے کو گریجویشن پوسٹ گریجویشن تک بزنس پہ آنے دیا, اس کے بعد بزنس میں آ کے بولتے ایک سال دیا بزنس ڈبا دیا, تو آپ نے سکھایا کہاں اس کو اب تک, ریئل لائف میں جیا کہاں آپ کا بچہ, آپ کے ساتھ آپ کے ہنر کہاں سیکھے, کبھی کیا سفر کیا اس کے ساتھ سکھایا, اس کو سفر کے اندر کیا تکلیف ہے, کیا احتیاط کرنا چاہیے, نہیں سکھایا. کیا اس کے ساتھ رہ کر کبھی آپ نے کوئی کام کیا, کہاں کرتے ہیں, میں کہوں گا سنڈے کو کم از کم یا جمعہ کو آپ چھٹی لیتے ہیں یا جو بھی آپ کے چھٹی کا دن ہے, بچوں کے ساتھ کچھ نہ کچھ ایسی ایکٹیویٹی کیجئے جہاں آپ خود ان کو سکھائیے, ان کے ساتھ رہیے, ان کو تمیز دیجئے, اچھا برا سکھائیے, گارڈننگ ہو سکتا ہے, گاڑی چلانا سیکھ سکتے, کچھ بھی ہو سکتا ہے فن اور ہنر کا کام, تو ان کے ساتھ کام کیجئے, ان کا ہاتھ بٹائیے اور اپنے کام میں ان کا ساتھ لیجئے, اور بچے ماشاءاللہ بہت صلاحیت مند ہوتے ہیں, بس آپ ان پہ اعتماد تو کیجئے, ان کو مانیٹر کیجئے, اعتماد کیجئے, دیکھیے وہ آپ کے گائیڈنس سے بہت اچھا کام کریں گے. تو ہمارے لیے بہت سخت ضرورت ہے, یہ کسی زمانے میں ایسا ہی ہوتا تھا کہ والدین اپنے بچوں کو اپنے ساتھ رکھتے اس فن اور ہنر کے اندر, لیکن آج یہ مسئلہ ختم ہو گیا. یہی مسئلہ میں لڑکیوں کی تربیت کے تعلق سے عورتوں سے کہوں گا کہ آپ کی بچیوں کو آپ نے ٹینتھ کرا لیا, الیون ٹویلتھ کرا لیا, گریجویشن کرا لیا, پوسٹ گریجویشن کرا لیا, اور رشتہ آ گیا تو آپ کیا بول رہے ہیں, بچی آپ کو ہم دے دے رہے روٹی ڈالنا بھی نہیں آتی اس کو, ہاں ہم نے کبھی نہیں ڈالنے لگا ہے, لیکن یہ بنیادی فن اور ہنر ہے انسان کے لیے کہ وہ کھانا بنانا سیکھے, اور اس میں کوئی عیب نہیں, میں تو کہتا ہوں اپنے لڑکوں کو بھی سکھاؤ, لیکن لڑکیوں کے لیے عموماً ظاہر سی بات ہے مرد جب باہر کمانے جاتا ہے تو آپ ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے گھر آ کے کھانا بھی بنائیں گا, تو ایک ذمہ داری عورت نبھا رہی ہے, ایک مرد نبھا رہا ہے, تو آپ یہ کہہ رہے ہیں تو آپ نے ریئل لائف میں اپنے بچیوں کو کہاں بڑا کیا, یہ کون سی دنیا میں آپ جی رہے ہیں. ساتھ کام کراؤ, ساتھ رکھو اپنے, ٹیکنیکس,
بزنس ٹیکنیک، چیزوں کو خرید و فروخت کی ٹیکنیک، بات کرنے کی ٹیکنیک، اخلاقیات، اٹھنا بیٹھنا، کہاں کیا دھوکہ ہوتا ہے، معاملات کیسے ہونا چاہیے، تجارت کیسی، فلاں کیسا، یہ تبھی سیکھیں گے جب آپ کے ساتھ رہیں گے. دوسرا کام، بچوں کے ساتھ رہ کر آپ کو کام کرنا، ان کو سکھانا. تیسری چیز، ٹھیک ہے، ان کی ضد اور شرارتوں کو کیسے کنٹرول کریں. بہت سارے لوگ بولتے ہیں بچے بہت ضدی ہو گئے، بچے بہت ضدی ہو گئے. تو ایک بات تو میں پہلے کہہ دوں، ان کا حق ہے ضدی ہونا، آپ کا اور میرا حق نہیں ہے ضدی ہونا، ٹھیک ہے؟ تو جو حق ان کا ہے کرنے دو ان کو. ہاں، کنٹرول ہم کو کرنا ہے. بچوں میں شرارت ہونا ان کی فطرت کا حصہ ہے، ٹھیک ہے؟ اور جو بچے عموماً شریر ہوتے ہیں نا، معلوم آپ کو، عموماً جو شریر ہوتے ہیں یہ دنیا میں کچھ کرنے کی صلاحیت بھی زیادہ رکھتے ہیں عام بچوں کے مقابلے. ان کی بات چیت کی صلاحیتیں بھی زیادہ ہوتی ہیں عام بچوں جو شریر بچے ہوتے ہیں. ان کی جوکس کی بولنے کی اور سمجھنے کی صلاحیتیں بھی عام لوگوں سے زیادہ ہوتی ہے. ان کے معاملات میں ڈیلنگز بھی آپ دیکھیے عام بچوں کے خلاف جو خاموش ہے اس سے زیادہ ہوتی ہے. تو شریر بچے کے اندر کچھ نہ کچھ ایسا مادہ ہوتا ہے جس سے وہ پرو ایکٹیو ہوتا ہے، وہ زیادہ تھوڑا ہائپر ہوتا ہے. تو اس کو آپ کو کنٹرول کرنا ہے، ختم کرنے کی کوشش مت کیجیے. اللہ کے لیے اپنے بچوں کو روبوٹس مت بنائیے، اٹھ بولے تو اٹھ گیا اور بیٹھ بولے تو بیٹھ گیا. جس بچے کو اللہ رب العزت نے یہ صلاحیت دی کہ 3 مہینے کا ہوتا یا 4 مہینے کا تھوڑی گردن سنبھلتی ہے، اور اگر وہ اپنی ماں اور باپ کی گود میں ہوتا اور اس کا چچا اور ماموں لینا چاہتا تو بولتا میں نہیں جانا چاہتا. اللہ رب العزت نے اپنے آدم کو 6 مہینے کی عمر میں ڈیسیجن لینے کی صلاحیت دی کہ وہ طے کرتا ہے کہ میں کس کے پاس جاؤں کس کے پاس نہیں جاؤں گا. آپ اس کو روبوٹ بنانا چاہتے ہیں، یہ کر وہ کر، یہ کھا وہ پی، یہاں جا وہاں جا، نہیں ہوتا ہے. ان کے اندر کوئی مادہ ہوتا ہے جو ضد والا ہوتا ہے، جو کراس جاتا ہے، وہاں جاؤ تو نہیں جاؤں گا. تو آپ کو کنٹرول کرنا پڑے گا، بیٹے وہاں جاؤ، کیوں نہیں جا رہے ہو، جایا کرو، ابو کا کام ہوتا ہے. سنو، میں امید کرتا ہوں انشاءاللہ آپ مجھے دھوکہ نہیں دیں گے، برابر جائیں گے. پھر بھی ایکسپیکٹ کیجئے، کبھی کبھار نہیں جائیں گا وہ. ایکسپیکٹ کیجئے اس سے، اور اس کی اصلاح کرتے رہیے، ختم مت کیجئے، روبوٹس مت بنا دیجئے. میرا بچہ تو اتنا فرما بردار ہے، بولے اٹھ بولے تو اٹھتا، بیٹھ بولے تو بیٹھو، شادی کرو قبول ہے بولے تو بول دیتا، کبھی کبھار تو میں کو بولتا، تم بولتا ابا تم ہی بول دو میرے بدلے قبول ہے، میں وہ بھی نہیں بولتا، اتنا فرمانبردار. تو یہ بچہ فرمانبردار نہیں، روبوٹ ہے بیچارہ. اس کی اپنے خود کی سوچنے، صلاحیت سمجھنے کی پوری ختم کر چکے آپ ایکچولی. تو ضد جو ہوتی ہے نا بچوں میں، آپ صحابہ کو لے لیں، جو صحابہ ضد والے تھے، ان کا اسلام سے پہلے کا معاملہ اور اسلام کے بعد والا معاملہ دونوں دیکھیے، گراف ہمیشہ پیکس چلتے رہتے، اوپر ہی چلتے رہتے، چونکہ وہ ضد تھی فطرت میں. سمجھ رہے آپ؟ جو بچے ضد رکھتے ہیں نا، تو وہ بچے کچھ کرنے کی صلاحیت بھی رکھتے ہیں. آپ دیکھیے ان کے اندر، ایک بچہ بہت شریف تھا، کوئی ضد نہیں، خاموش طبیعت، بالکل خاموشی سے ہوا، خاموشی سے انجینئرنگ ہو گیا، خاموشی سے شادی ہو گئی، خاموشی سے بچے ہو گئے، پتا چلا ایک دن خاموشی سے دنیا سے چلے گئے. ہاں، ایک اچھے آدمی تھے، گلی کے کونے میں رہتے تھے. ایک شرارتی بچہ 10 محلے مشہور ہوتا، ارے بھائی بہت شرارتی بچہ ہے، وہ ضدی ہے. کچھ کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے، یہ دنیا کے اندر کچھ کرتے ہیں، سوشل ورک میں آگے ہیں، لیڈرشپ کر رہے ہیں، بزنس کر رہے ہیں، ڈیلنگز کر رہے ہیں، چونکہ ان میں وہ جو ضد والا مادہ تھا نا، وہ آگے کام آتا ہے زندگی میں. تو ختم مت کرو. ہاں، کنٹرول ضروری ہے، وہ ایکسٹریم نہیں ہونا چاہیے. لاڑ کرنا اچھی بات ہے، ضد کو کبھی کبھار برداشت کرنا اچھی بات ہے، لیکن ان کو ختم کر دینا، سڑا دینا، برباد کرنا، یہ بالکل درست نہیں ہے. تو بچوں کی جو ضد کو کنٹرول کیجیے، ٹھیک ہے، ان کو وہ مت بنائیے جیسا وہ 100 روپے دیے تو میں عزت نہیں اتاروں گا تمہاری، نہیں تو مجلس میں عزت اتار دوں گا، ویسا مت ہونے دیجیے. بچوں کی ضد کیسے کنٹرول کریں، آئیے اس کا میں آپ کو طریقہ بتاتا ہوں. بچے کیوں ضدی ہوتے ہیں اور ضد کیوں ان کی بڑھتی ہے؟ ایک تو ضد ان کی فطرت کا حصہ پہلے آپ نے سمجھ لیا. دوسرا، بچے ضدی اس لیے بھی زیادہ ہوتے ہیں کہ آپ ان کی ضد کے بارے میں تبصرے زیادہ کرتے ہیں. آئیے میں بتاتا ہوں بچے کیسا. اب ایک بچہ ضدی ہے، اب ضد کرتا ہے، اب آپ کا کوئی دوست آ گیا، اب وہ بچہ وہاں ہے، ارے یہ میرا دیکھ رہے نا تم سامنے جو ہے، ایسا ضدی ہے، دادا پہ چلے گیا پورا، ضد تو ضد اس کی، کرو تو کرو. اب وہ سن رہا ہے، ہاں بول رہا اچھا، اس کو تو باپ فخر کے طور پہ بول رہا ہے دوست کے سامنے، مطلب کچھ تو بھی میں سم تھنگ گڈ کر رہا ہوں. ماں مجلس میں چلے گی اور بول رہی یہ میرا بچہ ہے نا امی، ایسا ماں کے پاس چلے گی کسی مجلس میں، اتنا ضدی ہے نا، ناک میں دم لا دیتا، جو کرانا وہی کراتا، رات میں اٹھو چلو بولو چلنا پڑتا. اب آپ اس کے سامنے ڈسکس کریں، سب سے بڑی گریو مسٹیک ہے آپ کی. بچوں کے ضد شرارتوں کو ان کے سامنے کبھی ڈسکس مت کرو، اور شرارت پہ ہنسو مت، وہاں تھوڑا سختی سے رہو، ایسا نہیں کرنا بعد میں آپ کو لگ رہا ہے کہ بھائی شرارت ایسی تھی کہ واقعی میں ہنسی والی تھی، لیکن وہاں مت کرو. تو اس سے ان کی ضدیں کنٹرول ہوتی ہے، ورنہ اگر ان کے سامنے آپ ڈسکس کریں گے، فخریہ طور پر بولیں گے بہت ضدی ہے ماں سنتا نہیں، بہت ہی لڑکا ہوگا ضد کی وجہ سے، ٹینشن لے لیتا، دیوار سر پہ جا کے، سر دیوار پہ جا کے مار دیتا بات نہیں سنے، تو ویسا نہیں کرنا اس کو. اب دیکھیے ایک بچہ ضد کر رہا، سر دیوار پہ مارتا، تو آپ اس کو بولیے دیکھو یہ سر جو ہے نا اللہ تعالیٰ نے
بہت نازک بنایا, اس کی حفاظت بھی کی اس کل کے ذریعے, لیکن نازک ہوتا بیٹا, دیوار پہ نہیں مارنا چاہیے, ٹھیک ہے, اور مارنے سے اس کو تکلیف ہوتی ہے, زخم ہو سکتا ہے آپ کو, یہ درست نہیں ہے, ٹھیک. آپ وہ لیکن آپ کو بلیک میل کرتا میں ماروں گا, اب اس کے بعد بھی آپ مارنا چاہے تو ماریے, یہ تھوڑی دیوار سخت ہے, وہ اس پہ ماری اور زیادہ سخت دیوار ہے, اس پہ آپ کا سر اچھے سے لیں گا تو وہ تھوڑا سا دیکھیں گا پھر بلٹ جائیں گا, اچھا یہ تو سیریس ہو گیا مارو بول کے, سمجھ رہے آپ بات کو. اب یہ ڈسکس نہیں کرنا ہے کس کے سامنے, ارے دوست کے سامنے بول, ارے میرا بچہ وہ خطرناک ہے, ہاں غصے میں آنا سر, اب ایسا ڈسکس کرتے نا تو اس کو ہمت ملتی کہ اگلی بار والد سے کوئی کام کرانا تو یہ کرنا ہے, اگلی بار والدہ سے یہ کام کرانا تو یہ کرنا ہے. آپ مجلس میں جا رہے ہیں, ہال کے پاس جاتے ہیں نا, شادی ہال کے پاس تو بلونس والے اور الگ الگ چیزیں لے کے لوگ کھڑے ہوتے ہیں, اب بچہ وہیں لٹک جاتا, میرے کو یہ ہونا ہی, آپ سمجھائیے میں نکلتے وقت ان شاء اللہ آپ کو ضرور دلاؤں گا, اندر آپ لے جائیں گے دوسرے بہت سارے بچے ہوں گے جو نہیں کھیل سکتے یا وہ پھوڑ دیں گے تو پرابلمس ہوتی, انشاءاللہ میں ضرور دلاؤں گا, نہیں میں یہاں ضد کروں گا, آپ ضد کرنا چاہے تو کر سکتے ہو, ضد اگر لیول سے بڑی تو میں سب کے سامنے مارنے میں بالکل انشاءاللہ پیچھے نہیں ہٹوں گا, تو دیکھیے آپ کی عزت آپ کو پیاری ہے تو ٹھیک, نہیں تو مار کھائیے تو اچھا ٹھیک ہے, نکلتے ہو دلانا, نکلتے ہو تو انشاءاللہ. اب وہ ضد کر رہا, آپ بول رہے ہیں اس کو دلانا ہی پڑیں گا, اور وہ تو میں بیگم بوڑھی مت دلاؤ, آپ بول رہے دلاؤ, بوڑھی سڑ جا رہا, آپ بول رہے نہیں سڑ جا رہا, وہ آپ نے دلا دیا, اگلی بار کے لیے اس کے لیے چانس ہو گیا, اب دعوت میں جانا ہے تو وہیں رگڑنا پہ رہے اور اپنے کو پہلے چیز لینا پھر اندر جانا, تو بہت سارے والدین کا حال یہ ہو جاتا ہے گھر سے باہر نکلے تو چھپ کے نکلتے, بچہ دیکھا تو لینا, چونکہ وہ ٹول ناکے کے جیسا ہو جاتا ہو, کچھ خرچ کرو تو آگے جاؤ, میرے کو دکان پہ لے جا کے دلا کے لاؤ پہلے, ارے یار اب جانا پڑے گا دلانے, ایک تو ٹائم نہیں ہے, دوسرا ہر بار کچھ نہ کچھ پیسے لے لیتا ہوں, سمجھا. تو ان کی ضد اور شرارتیں ختم مت کرو, اور ہوتی بھی نہیں فطرتاً, اس کو کنٹرول کرنا ہے آپ کو بہت سنجیدگی کے ساتھ, ہر بچہ الگ ہوتا ہے, اس کی ضد الگ ہوتی ہے, اس کے حساب سے والدین کو طے کرنا پڑے گا اس کو کس طرح سے کنٹرول کیا جائے, جو کہ ماں باپ بیٹھ کر اپنے ڈسکس کرے اور دوسرے گھر میں جو بڑے ان سے ڈسکس کرے, نانی دادی وغیرہ, اور دادی اور نانی اور دادا اور نانا اگر یہاں ہوں گے تو کہوں گا بچوں کی ضد اور شرارتوں کو کنٹرول کرنا آپ کا سب سے بڑا حق ہے, ورنہ آپ کے بچے تو کنٹرول کریں گے, آپ بولیں گے جان دے رہے کیا ہوا, تو تو اس سے زیادہ کرتا تھا, تو تو اتنا ضدی تھا, تو نے تو راتوں میں جگایا, بچہ بولتا اچھا ابا نے اتنا کرے, میرے کو اب بتاتا ابا کو کل سے میں, یہ قصے کیوں سنائے آپ نے اس کو, کیوں اس کو اور خراب کیا, تو یہ قصوں سے خراب ہوتے ہیں ان کی ضد, تو ضد شرارت کنٹرول ہوتی ہے ختم نہیں ہوتی, یاد رکھیں. آئیے چوتھا پوائنٹ, ٹھیک ہے, جو پوائنٹ کو ہم سوچتے نہیں, جو بات کو نہیں سوچتے, جس سے بچوں کی ہم اصلاح نہیں کر پاتے, ان کی صحیح تربیت نہیں کر پاتے, وہ پوائنٹ کیا ہے معلوم آپ کو, غور کرو آپ دن بھر میں آپ نے بچے کو کتنے بار نہ کہا, غور کرو ذرا, ابا میں یہاں جاؤں ادھر مت جاؤ, ابا میں گاڑی بیٹھو گاڑی پہ مت بیٹھو, ابا میں چھت پہ جاؤ چھت پہ مت جاؤ, ابا میں دیوار پہ لکھو دیوار پہ مت لکھو, ابا میں بسکٹ کھاؤ وہ بسکٹ نہیں کھانے کا, ابا میں کلفی لو یہ کلفی نہیں لیتے, ٹھیک ہے, ابا میں پڑوسی کے پاس جاؤ یہاں بالکل نہیں جانا, امی میں وہ آٹا لے کے جاؤ نہیں تم نے یہ نہیں کرنا, کتنے بار دن میں آپ نے اس کو نہ کہا, ذرا ایک بار سوچو, ہر چیز کو جب آپ بچے کی نا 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 کہتے ہیں تو بچہ کیا سوچتا ہے معلوم, ارے پیدا کیوں کرے پھر, ہر چیز نا, میں دنیا میں کیا اسی مقصد کے لیے آؤں کہ کچھ نہیں کرنا ہے مجھے, تو آپ کو اب کیا کرنا سیکھنا پڑے گا, ہاں بولنا سیکھنا پڑے گا, کیسا, مثال کے طور پر بچے نے کہا مجھے پڑوس جانا ہے, تو آپ کیا بولیں گے, ابھی پڑوس سے مت جاؤ, انشاءاللہ انکل انٹی سو رہے ہوں گے, بعد میں بھیجتا ہوں, آپ نے نا کو بھی ہاں میں تبدیل کیا, چھت پہ جاؤ چھت پہ ابھی دھوپ زیادہ ہے بیٹا اس لیے مت جاؤ, شام میں ٹھنڈک ہو جائیں گی, میں خود ساتھ چلتا ہوں, میرے کو سائیکل چلانا ہے, سائیکل ابھی مت چلاؤ, رش کا وقت ہے, جب ٹریفک کنٹرول میں آتی شام میں میں خود ساتھ رہوں گا, گاڑی پر ابھی مت بیٹھو اس لیے کہ سائیڈ اسٹینڈ پہ کھڑی ہے, مین اسٹینڈ پہ لگا دوں گا تو بیٹھ سکتے ہو تم انشاءاللہ, دیوار پہ یہاں مت لکھو لیکن یہاں لکھ سکتے ہو, یا بورڈ پہ لکھو یا ایک پیپر میں دیتا ہوں وہاں لکھو, اس پہ تم لکھو, تو جب آپ نہ کہیں تو کیا کرنا ہے وہ بھی کہیے اس کو, یا ابھی ہم گھومنے نہیں جائیں گے کل انشاءاللہ میں لے جاؤں گا, یہ کام ہاں انشاءاللہ ہم کریں گے لیکن ابھی نہیں, ایک دن بعد ہم یہ کریں گے انشاءاللہ, وہ چیز میں آپ کو دلاتا ہوں, ابھی میرے پاس پیسہ نہیں بیٹا میں دلاؤں گا, آپ اللہ سے دعا کرو میرے پاس اتنے پیسے آ جائے, تو بچہ آپ کے احساسات کو بانٹیں گا اور آپ کے بارے میں خیال رکھیں گا, اور پہلے پوچھیں گا ابا پیسے ہیں کیا جب میں, ہاں ہے تو دلاؤ نہیں تو مت دلاؤ, چونکہ آپ نے اس دن بولے تھے نا آپ کے پیسے نہیں, تو میرے کو سمجھ میں آ گیا کہ پیسے نہیں رہتے ابا کے پاس, ہر بار آپ نے اس کو کبھی بولا نہیں, آپ چڑ رہے کہ سمجھتا نہیں, ان کو اتنے ڈنگرے ہو گئے ابھی میرے کو تنگ کر رہے, اس پہ جوتے لاؤ بولتے, میں خود ننگے پیر گھوم رہا, یہ چیز آپ نے سمجھا ہی نہیں بچپن میں, اس کو سمجھاتے کہ بیٹا پیسے کمانا پڑتے ہیں, میں بہت مشکل سے لاتا ہوں, حلال روزی کماتا ہوں آپ لوگوں کے لیے, اس میں اتنا ہی ہو پاتا ہے مجھ سے, بچہ چھوٹا ہے لیکن آپ یہ احساس کریں گے, اگلی بار آپ کو بولیں گا آپ کے پیسے نہیں ہیں تو اچھا ٹھیک ہے پھر اپن بعد میں لیں گے,
آپ نے اس میں احساس نہیں جگایا, آپ نے ڈسکس نہیں کیا. تو نہ بولنے کی عادت کو ذرا کم کر کے اس کو کیا کرنا ہے ذرا وہ بھی سکھائیے, یا پھر ہاں سے شروع کر کے نہ کی طرح جائیے. ہاں یہ کریں گے لیکن ابھی نہیں, ہاں میں کرا کے دیتا ہوں انشاءاللہ لیکن فی الوقت نہیں, ہاں اس گاڑی پہ آپ بیٹھ سکتے ہو لیکن ابھی سائڈ اسٹینڈ پہ ہے نا گر سکتے, ابھی نہیں. ہاں میں تم کو بٹھاتا ہوں چھت پہ لے جاتا ہوں لیکن ابھی نہیں, شام میں ٹھنڈک, اس لیے کہ ابھی دھوپ ہے اور دھوپ میں آپ کی طبیعت خراب ہو سکتی ہے. بیٹا میں آپ کا خیال رکھتا ہوں اس لیے کہہ رہا ہوں. دیکھیے آپ کا بچہ پھر سمجھ جائے گا, کیوں تو ہم ہمیشہ بچوں کو صرف نہ نہ اور نہ کہتے ہیں. ٹھیک ہے, پانچویں چیز اور آخری پوائنٹ آج کا بچوں کی تربیت میں جو اہم چیز ہے وہ پانچ اور آخری پوائنٹ کیا ہے, بچوں کو ٹی وی, انٹرنیٹ اور اسمارٹ فون سے دور رکھیے. بچوں کو ٹی وی, انٹرنیٹ اور اسمارٹ فون سے دور رکھیے. اب سب سوچ رہے اب دور رکھیے تب وہ تو اس کے ساتھ ہی جیتا اٹھتا بیٹھتا کھاتا پیتا, اب کیسا کروں. یہ بات ہو چکی ہے کہ ہمارے گھر میں بچے بھی ہمارے 2 سال کا ہے تو کھانا نہیں کھاتا, کب تک؟ ارے کھانا تو دور, ڈائپر بدلانا ہے تو اماں جو منہ پکڑتی ہوں موبائل کا, دیکھ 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 ہاں ڈائپر بدلاتی میں تیرا, چونکہ اس کے بغیر ڈائپر بھی نہیں بدلانے دیں گا. ہو رہا ہے یہ چیز ان کے لیے اچھی نہیں, اور یہ چیز ایکچولی ان کے لیے بنائی گئی بھی نہیں, بچوں کے لیے نہیں بنی, یہ بڑے لوگوں کے لیے بنی. آپ جانتے ہیں جب آپ چھوٹے چھوٹے اپنے نو نہال بچوں کو ٹی وی, انٹرنیٹ, اسمارٹ فونس کا ایڈکٹ ہاتھ میں دے دیتے ہیں وہ اس کے ایڈکٹ ہو جاتے ہیں. ایڈکٹ سمجھتے ہیں نا آپ, جیسا ایک نشے کی لت لگ جاتی ہے. عادت تو اچھی چیزوں کی ہوتی ہے, لت ہے یہ, لت خطرناک عادت, مطلب لت بولے تو سمجھیں برائی کے معنی میں لی جاتی ہے, عادت اچھائی کے معنی میں بھی ہوتی ہے. کھانے کی جو ہے فلاں چیز کھانے کی, میٹھا کھانے کی عادت, لیکن لت خطرناک چیز, بری عادت. تو لت لگ گئی اس کو, وہ ایڈکٹ ہو گیا اس کا, اس کو ڈی ایڈکشن کرنا پڑے گا, اس کے لیے آپ کو کافی محنت کی ضرورت ہے. کیوں آپ دے رہے ہیں؟ آپ جانتے ہیں اس بچوں کو جو آپ نے چھوٹے چھوٹے آپ نے انٹرنیٹ دے دیا, موبائل دے دیا, آپ کے واٹس ایپ کے ویڈیوز دیکھ لیتے ہیں, کبھی آپ انٹرنیٹ چالو انٹرنیٹ ان کے ہاتھ میں دے دیتے ہیں موبائل, آپ نہیں جانتے اللہ رحم کرے ایک شارٹ, ایک سین, ایک ویڈیو اللہ نہ کرے وہ کوئی ایسا دیکھ لیں گے جو ان کی ساری زندگی خراب کرنے کے لیے کافی ہو جائے گا. ایک ہی کافی ہے اس کو, ایسا بہت زیادہ نہیں, پھر ایکسپلین کرے ایکسپلین نہیں کر پائیں گے آپ. جب پوچھیں گے نا یہ کیا ہے تو آپ کہ پیروں کے نیچے زمین نکل جائیں گے کہ کیا غلطی ہوگی میرے سے, اب یہ میرے سے سوال کر رہا ہے یہ کیا ہے, کیا جواب دیں گے بتاؤ, کیا جواب دوں گے. لیکن ہمارے پاس تو یہ ہے کہ بھائی اگر جس کا بچہ جتنا اسمارٹ فون کو یوز کرنا جانتا ہے تو باپ فخر سے بولتا ہوں ارے میرا بچہ تو اتنا ہوشیار ہے, میرے کو کھول کے دیتا بولے لاک لگ جاتا, ارے وہ دوسرا بولتا ارے ماشاء اللہ میرا اتنا ہوشیار نہیں ہے ابھی, ارے میرے بچے کا تو حال یہ ہے وہ ایسا بھاگ رہا, وہ یہ گیموں کے اندر 1 لاکھ جیت لیا انہیں, 2.5 لاکھ پوائنٹ پہ چل رہا, تو دوسرا آ کے دوسرے دن فخر سے بولتا میرا 2,75,000 پہ پہنچ گیا. اللہ اچھا ٹھیک ہے میرے بچے کو آج رات بھر کھیلنے لگا تھا, کل رزلٹ دیتا تیرے کو آ کے, کہاں میرا بچہ جا رہا. اچھا یہ گیم تو تیرا بچہ کھیل لیتا, یہ کھیل سکتا کہ ہاں وہ سوفیسٹیکیٹڈ نیا گیم ہے, بول رہا ہاں آپ کہاں لے جا رہے. یہ ساری چیزیں بچے کر سکتے ہیں شعور آنے کے بعد, سمجھ آنے کے بعد, تھوڑا بہت خالی وقت اگر ان کے پاس ہو تو, لیکن یہ ایڈکشن کے لیول تک کہ وہ کام نہیں کر رہا جب تک وہ کھیلنے دے, دن بھر کی سکون کا ذریعہ ہے وہ جب تک اس کو کھیلے نا, تو آپ کو یاد رکھیں اس معاملے میں بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے. بچوں کے معاملے میں بہت سنجیدہ ہونا ہے, خاص طور سے اس میڈیا کے دور میں ٹی وی, انٹرنیٹ, یہ جو چیزیں, یہ اسمارٹ فونز جو یاد رکھیے بچوں کے لیے نہیں ہے, ان کو مت دو, یہ ان کے استعمال کے لیے نہیں ہے. اس کا ویٹ بھی اتنا ہے کہ وہ ان کے لیے بنا نہیں ہے کہ 200 گرام, 250, 400 گرام کا فون چھوٹے چھوٹے بچے اپنے ہاتھوں میں رکھیں گے. آپ اندازہ لگائیے ایک تو انرجی کتنی ویسٹ ہوتی ہے, دوسرا ان کو جو ہے بچپن سے فزیکل پینس کے پرابلم, ہاتھ ان کے کھینچ رہے, فلاں معاملہ ہو رہا ہے, شولڈر ڈسلوکیشن کی تو بڑا ٹیب لے کے گھومتا ہے ہاتھ میں سے. دیکھیے آپ کتنے پرابلمس ہو رہے ہیں اسمارٹ فون سے, جو پرابلمس ہو رہے ہیں سماج کے اندر وہ بہت زیادہ یاد رکھیں. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں وہ حرام ہے, میں کہہ رہا ہوں کہ ٹیکنالوجیز آپ کے بہتری کے لیے ہے, لیکن کب تک؟ جب تک وہ واقعی میں آپ اس کو کنٹرول میں یوز کر رہے ہیں, ورنہ آپ کہیں گے حلال چیز بھی ایکسٹریم لیول تک آپ کھائے تو آپ کے لیے پرابلم ہو جائیں گا. سمجھ رہے ہیں؟ کھانا کھانا ایک تہائی پیٹ, لیکن آپ صرف کھانا پورا دن کھانا کھائیں گے تو بیمار ہو جائیں گے. پھر حلال ہے لیکن آپ بیمار ہو جا رہے ہیں, تو کوئی حلال چیز بھی ہے تو اس کی لمٹس ہے. تو یہ چیزیں اگر حلال ہے, مباح ہے, تو لمٹس ہے اس کی, لیکن لمٹس ہم نے طے نہیں کی. ہماری نسلیں جو ہے اس نے برباد ہو رہی ہے, یاد رکھیے بات کو, آپ کو ماننا پڑے گا. خود والدین اس سے چپکے ہوئے, سب سے پہلے تو بچوں کو ٹائم نہیں دے رہے اور بچوں سے اپنے چھٹکارے کے لیے دے رہے. میرے کو بازار جانا ہے کیا کروں, بچے کو اسمارٹ فون دے دو, بازار جانا ہے نا, لے بیٹا دیکھ میں جا رہی, ممی کے پاس جا کے آتی ذرا آدھا گھنٹہ,
अब क्या करूँ, इन्हें चिपक के आ जाएंगे, अम्मी से प्राइवेट बात नहीं हो सकती, ना बड़ा हो गया समझ जा रहा, सास को आके पूरा बोल दे रहा इधर, तो इसको छोड़ के जाना है, तो मुन्नू को छोड़ के जाना है, तो मुन्नू को दे दिए एक स्मार्टफोन हाथ में, बेटे तुम देखो ये, मैं जरा जाके आती अम्मी के पास, चूंकि तुम प्राइवेट बात सुन ले रहे, अब्बा को बोल दे रहे, सास को मतलब दादी को बोल दे रहे, मेरे प्रॉब्लम हो जा रहा उससे थोड़ा। आप अपने बचाव के लिए बच्चों की जिंदगी खराब करें, बाप बोल रहा मुझे बाहर जाने का, अब इसका दिमाग डाइवर्ट करना, दे दो इसको फोन आधे घंटे बाद छीन लेना, वो आधे घंटे बाद नहीं 4 घंटे बाद भी आओ तो देखते रहता, आंखों से आंसू जाते बच्चों के, उनकी आंखें चूंकि उसकी बर्दाश्त नहीं करती। अब बोल रही अब तक देख रहा क्या, अब मैं छुड़ा रहा तो सुन रहा नहीं, और प्रॉब्लम हो रहा, फलां हो रहा, ये हो रहा, वो हो रहा। क्या आपने ऐसा मसला सुना है कि बच्चों ने स्कूल जाना छोड़ दिया? ये प्रॉब्लम्स कॉमन हो चुकी है समाज में। औरंगाबाद में आए के दिन मैं अखबार में इंग्लिश पढ़ रहा हूँ कि कई बच्चे स्कूल नहीं जा रहे हैं आजकल, सिर्फ इस वजह से कि मोबाइल एडिक्ट हो गए हैं, या वो बात नहीं कर पा रहे, बात करने की सलाहियत नहीं चूंकि मोबाइल देखते हैं, मालूम स्कूल जाना छोड़ दिया। पेरेंट्स बोलते नहीं, डर के बच्चों को छुपा देते, क्या बोलेंगे लोगों को स्कूल नहीं जाता, इसलिए नहीं जा रहा कि पढ़ाई में होशियार नहीं, इसलिए नहीं जाता कि उसको कुछ प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम ये है कि उसको मोबाइल के बगैर रह नहीं सकता है, ये हो रहा है। तो अपनी नस्लों को याद रखिए, इस खतरनाक चीज़ से बचाना है। हाँ, राइट एज में अप्रोप्रिएट जिसको कहेंगे लेवल्स के साथ टाइम देकर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन विदाउट गाइडेंस कंटिन्यूसली छोटे छोटे बच्चों का जो साल डेढ़ साल ढाई साल के, ये उनके लिए बने नहीं। टीवी वगैरह के ताल्लुक से खुद मैंने कई जो है डॉक्टर्स के जो रिपोर्ट्स पढ़े जिसमें कहा कि 4 साल से पहले बच्चों को टीवी दिखाना भी नहीं चाहिए, हालांकि टीवी में तो बड़ा बड़ा दिखता है, अब आप तो स्मार्टफोन दे रहे, इतना छोटा छोटा दिखता है, कितना उनकी आंखों पर स्ट्रेस आता होगा उससे, सोचिए आप। ठीक है, तो ये चीज़ को आपको जहन में रखना है इंशाल्लाह अज़ीज़। ये 5 नुकात थे। आखिरी एक बात कहकर अपनी बात को ख़त्म करूँगा, वो ये है बच्चों के ताल्लुक से, जो वालिदैन से मेरी गुजारिश है, बच्चा चाहे जैसा भी हो, गोरा हो रंग के एतबार से आमाल ले, या काला हो, माजूर हो, अपाहिज हो, या तंदुरुस्त हो, पढ़ाई में बहुत तेज हो या कमज़ोर हो, ठीक है, कुछ भी हो, किसी बच्चे को उसके पढ़ाई या उसे किसी एक फ़न या किसी चीज़ की वजह से आप अच्छा या बुरा ना समझे। कोई बच्चा बुद्धू नहीं होता, कोई बच्चा जिसको कहेंगे बेवकूफ़ नहीं होता, कोई बच्चा जो है बगैर मकसद के दुनिया में अल्लाह नहीं भेजता। तो हम लोगों में बच्चों में उनके रंग से उनके तालीमी काबिलियत की वजह से तमीज़ करना छोड़ दे, और हर बच्चे को इज्जत दे जो चीज़ के लिए अल्लाह ने उसको पैदा किया, और उसकी उस फ़न और सलाहियत को ढूंढे उसमें क्या, और उसको उसमें उभारने की कोशिश करें। वरना हमारे पास इशू ये है कि हमारे बच्चों से मोहब्बत भी हम तब करते हैं जो पढ़ाई में अच्छा उससे मोहब्बत करते हैं, जो नहीं पढ़ता उससे मोहब्बत नहीं करे। ये कौन सा उसूल है और कहाँ से आपने ये उसूल सीखा कि जो बच्चा पढ़ाई में अच्छा उससे मोहब्बत की जाए, जो नहीं है उसको नहीं मोहब्बत करना। अल्लाह ने मेरे बड़े बच्चे को जहन तेज दिया, माशाल्लाह पढ़ाई में अच्छा है, छोटा भी कोशिश करता है, लेकिन मोहब्बत में फ़र्क नहीं आना चाहिए इससे। उनके रंग की वजह से, उनका लड़का या लड़की होने की वजह से फ़र्क नहीं आना चाहिए। तो कोई बच्चा बुद्धू नहीं होता, कोई बच्चा बेकार नहीं होता, कोई बच्चे को आप बेखौफ उल्लू का पट्टा और क्या क्या लोग बोलते हैं मत बोलिए, इसलिए कि हर बच्चा किसी मकसद के तहत दुनिया में आया, वो अपने मकसद को पूरा करता है। लेकिन ये अफसोस की बात है, समाज उस बच्चे को समझ नहीं पाती है, वालिदैन उस बच्चे को समझ नहीं पाते हैं। आपके होशियार बच्चे की सलाहियतों को समझ के उससे वो काम लीजिए, आपके पढ़ाई के अंदर होशियार जो बच्चा नहीं है उसकी सलाहियत खेल में, तो उसको उससे वो काम लीजिए। आपका एक तीसरा बच्चा जो फुला में है उससे वो काम लीजिए। हर बच्चा किसी ना किसी सलाहियत में महारत रखता है, उससे वो काम लीजिए, तो इंशाल्लाह वो काम सही करेगा। हमारा मसला है कि हम सबको एक नज़र से देखना चाहते हैं, एक जैसे काम करवाना चाहते हैं। मैं किसी ने मुझे एक पोस्टर भेजा था, बड़ा अच्छा पोस्टर था, उसमें एक हाथी अपने बच्चे को लेके जाता है और कहता है कि देखो मिस्टर ईगल का बच्चा, मिस्टर ईगल मतलब समझे ना चील, देखो मिस्टर ईगल का बच्चा कितने ऊपर उड़ रहा है और अपने बाप का नाम रोशन कर रहा है, काश कि मेरे बेटे तुम भी ये कर पाते। तो हाथी का बच्चा कह रहा है सॉरी फादर, मैं भी कोशिश करूँगा। हाथी से कैसे एक्सपेक्ट करेंगे कि वो हवा में उड़े, मिस्टर ईगल के बच्चे के जैसा बने? मछली से कैसे तवक्को करूँगे कि वो पहाड़ पर चढ़े? मछली को आजमाना है तो पानी में जाके उसकी सलाहियत देखो, हाथी को आजमाना है तो ज़मीन पर उसकी सलाहियत देखो, और परिंदों को आजमाना है तो हवा में उनकी सलाहियत देखो। उसी तरह हर बच्चे को अल्लाह ने अलग सलाहियत दी है, सबको आप बोलेंगे एक जैसा अपना नहीं होता है, फिर जिसके वजह से बच्चों की तरबियत में कमज़ोरी आ जाती है। हम किसी को उसके रंग, उसके तालीमी काबिलियत, उसके स्पोर्ट्स की वजह से पसंद करते हैं और किसी को मुकम्मल छोड़ देते हैं, जिसकी वजह से बच्चा
ڈپریسڈ زندگی جیتا ہے اور اس کی صلاحیتیں ختم ہو جاتی جو اللہ تعالیٰ نے جو کچھ دی ہے. ہو سکتا ہے وہ پڑھائی میں تیز نہ ہو تو کھیل میں تیز ہو, کھیل میں تیز نہ ہو تو پڑھائی میں تیز ہو, کسی چیز کے لکھنے میں تیز نہ ہو تو یاد کرنے میں تیز ہو, یاد کرنے میں تیز نہ ہو تو لکھنے میں تیز ہو, بولنے میں تیز نہ ہو تو پڑھنے مطلب سمجھنے میں تیز ہو, سمجھنے میں تیز نہ ہو تو بولتا بہت اچھا ہے. لیٹ اٹ بی, کرنے دیجیے, سب کی اپنی صلاحیت ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر صحابی کو اس کی صلاحیت کے مطابق کام دیا, اور اس فن میں جب وہ کچھ کارنامہ انجام دیا تو سب کی الگ الگ جگہ الگ الگ تعریفیں بھی کی. حسان ابن ثابت رضی اللہ عنہ کو آپ نے نہیں کہا کہ جنگ کے میدان میں حسان تم کچھ نہیں کر پاتے ہو, حسان کی صلاحیت شاعری میں تھی. تو حسان ابن ثابت سے کہا کہ تم شعر پڑھو حسان, یہ کافروں پر تلوار سے زیادہ تیز گزرتے, تمہارا کام یہ, تمہاری فیلڈ یہ ہے. خالد بن ولید کو ذمہ داری الگ دی گئی, ابوبکر صدیق کو ذمہ داری الگ دی گئی, عمر ابن خطاب کو ذمہ داری الگ دی گئی, سعد بن وقاص سے آپ کرے سات چلاؤ تیر, سات تیر میں مہارت رکھتے, میرے ماں باپ تم پر قربان. تو ہر آدمی کی صلاحیت کو آپ جانتے تھے, اس سے وہ کام لیتے تھے, اس میں اس کی تعریف بھی ہو رہی ہے نا. اب دیکھا جائے تو خالد بن ولید بولے میری تعریف شاعری میں نہیں ہوئی, میں تو اب ڈپریس ہو گیا. نہیں, خالد کی فیل الگ ہے, حسان کی فیل الگ ہے, دونوں کو الگ ڈھنگ سے دیکھا جا رہا ہے, الگ فیلڈ میں جانچا جا رہا ہے. تو ہر بچہ کسی نہ کسی مقصد کے تحت اللہ نے پیدا کیا ہے, ہر بچے میں صلاحیت ہوتی ہے. اس کی صلاحیتوں کو اس کی رنگت, اس کی صحت, اس کی تعلیمی قابلیت سے مت کیجیے, بلکہ اللہ کی نعمتیں ہیں اور ان میں کمی ہے تو پورا کرنے کی کوشش کیجیے, اور اسی طرح اگر اچھائیاں ہیں تو ابھار کے اس کو اور بڑھانے کی کوشش کیجئے. جس فیلڈ اور فن میں کمزور نظر آ رہے ہیں ان کے پیچھے محنت کیجئے. یاد رکھیے بچے دنیا کے اندر انشاءاللہ ہمارے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بنتے ہیں جب ان کی ہم اچھے سے تربیت کرتے ہیں, اور مرنے کے بعد یہ بچے پھر ہمارے لیے ثواب جاریہ انشاءاللہ بنتے ہیں. جب والدین انتھک محنت کر کے چلے جاتے ہیں, جب مالی کسی باغ پر بہت محنت کرتا ہے نا تو اس باغ میں پھر پھلدار درخت اور پھولدار درخت آتے ہیں, جس میں بیٹھنا, جس کی خوشبو سونگنا انسان کو پسند آتا ہے. لیکن جو مالی جس باغ پر محنت نہیں کرتا وہ باغ بنجر بن جاتا ہے, کانٹے دار درخت آ جاتے ہیں, سانپ بچھو آ جاتے ہیں, وہاں بیٹھنا دل نہیں بولتا. تو لہٰذا میں اور آپ والدین ہونے کے ناطے مالی ہے, اپنے بچوں کی تربیت کریں, اپنے باغ کو ویسا ڈیولپ کریں جس میں بیٹھنے کا ہمارا دل بھی چاہے. محنت نہیں کر کے سوچیں گے بچے میرے اچھے نکل جائے, بہت ناممکن بات ہے. تو ہمیں بہت کوشش کرنا چاہیے ان کی تعلیم و تربیت کے اندر, اور بہت حساس ہو کے اس میں محنت کرنا چاہیے, اور کوششوں دعاؤں کے ساتھ ساتھ کوششیں بھی کرنا چاہیے. اپنی زندگیوں کو بھی ان کے لیے بدلنا چاہیے, اور اپنے آپ کو ان کے لیے ہمیں نمونہ بنانا چاہیے. اسی پر اپنی بات کو ختم کروں گا. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں حقیقی معنوں میں اولاد ہمیں جو نعمت دی ہے اس کی صحیح تربیت کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائیں. ہم تمام کے لیے ہماری اولاد کو اس دنیا میں آنکھوں کی ٹھنڈک بنائیں, اور مرنے کے بعد ثواب جاریہ بنائیں. جب تک ہمیں زندہ رکھیں, ایمان اور اسلام پر زندہ رکھیں. خاتمہ ہمارا ایمان پر ہوا. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمدللہ رب العالمین.